عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تصوف پر لکھی ہوئی کتاب اکمال و شیم پر گفتگو کر رہے ہیں، اس سے سبق حاصل کر رہے ہیں. آج جو ہمارا عنوان ہے وہ ہے جلوائے حی. اس جگہ پر مصنف صاحب شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کو نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں، کیوں کر خیال میں آ سکتا ہے کہ کوئی شے اس کے مشاہدے کو روک دے، حالانکہ ہر ایک چیز میں اس کا جلوہ ظاہر ہے. شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے اس فرمان کو مزید وضاحت اور تشریح کے ساتھ لکھتے ہیں، یعنی جاننا چاہیے کہ تمام مخلوقات حق تعالیٰ کے اسماء و صفات کے آثار ہیں، اور ہر شے کے اندر اس کی صفات چمک رہی ہیں. ذی حیات شے اس کے اسم محی کا جلوہ ہے، اور میت اس کے اسم ممیت کا مظہر ہے، اور عالم کے اندر اس کی صفت علم ہویدا ہے. اہل عزت کے اندر اس کے نام عز کا اثر ہے. غرض جس شے پر نظر پڑے اور جس شے کی طرف جاوے گا وہ اسی کی صفات کا مظہر آوے گا. بس وہ کون سی شے ہے، شے ہوئی جو اس کی آڑ بن جاوے اور اس کے مشاہدے کو روک دے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.